کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین آج اہل بیت نیٹ ورکس کی طرف سے میں ہوں آپ کا میزبان سید عباس رضا، اور آج ہم موجود ہیں چھوٹے ممباڑہ میں۔ گزشتہ برسوں کی طرح بھی جو ایک پروگرام عین الحیات ٹرسٹ کی طرف سے چھوٹے ممباڑہ منعقد ہوتا ہے، گزشتہ 4 برسوں سے منعقد ہو رہا ہے، اب کی اس کا 5واں دور ہے۔ تو لہٰذا جو مومنین یہاں شرکت کر رہے ہیں اور تمام فرقوں کے جو علماء ہیں، جو مولوی ہیں، وہ ساتھ میں اکٹھا ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت و سعادت ہے اکٹھا ہو کے ساتھ میں مناتے ہیں۔ آئی ایم جو عوام جو یہاں پہ آ رہی ہیں ان سے جانتے ہیں کہ ان کے نظریات کیا ہیں۔ آغا السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ آغا ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ یہاں شرکت کر کے آپ کو کیا پیغام ملا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلا پیغام تمام امت مسلمہ کے لیے یہ ہے کہ اس پروگرام کے ذریعے ہم یہ تمام امت مسلمہ کو بتانا چاہتے ہیں کہ اتحاد بین المسلمین کا کتنی ضرورت ہے آج کل، کتنی ضرورت ہے اتحاد کی، کیونکہ جب تک اتحاد نہیں ہوگا ہمیشہ ہم لوگ لڑتے رہیں گے، جھگڑتے رہیں گے، کیونکہ شیعہ اور سنی دو الگ فرقے ہیں لیکن ان کی آئیڈیالوجی ایک ہے، سب اللہ کو مانتے ہیں، سب رسول کو مانتے ہیں۔ ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین علی جناح مولانا حیدر عباس صاحب قبلہ، ان سے ہم جانتے ہیں اس پروگرام کچھ بیسک انٹروڈکشن اور کچھ بریفنگ سے جانتے ہیں۔ آگا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آگے اس پروگرام کے بارے میں آپ کچھ ڈیپ میں انٹروڈکشن بتا دیں ہمارے ناظرین کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن مجید میں خداوند عالم نے ارشاد فرمایا وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، نبی اعظم کو مالک کریم نے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ الحمدللہ گزشتہ 4 برسوں کی طرح مثال بھی عین الحیات ٹرسٹ اور اس کے معاون اداروں نے مل کر بہار رحمت پیام وحدت نامی ایک کانفرنس کا اہتمام کیا بین الاقوامی سطح پر، جس میں ہندوستان اور بیرون ملک کے علماء اور دانشوروں نے شرکت کی۔ اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ شہر لکھنؤ میں ہونے والے اس بین الاقوامی سیمینار میں شیعہ سنی علماء نے اور مختلف مکاتب فکر کے افراد نے، مرد و زن نے شرکت کی اور یہ پیغام دنیا تک پہنچایا کہ ہم میں اختلاف جزی مسائل میں پایا جاتا ہے، الحمدللہ ہم اپنے مشترکات پر فوکس کرتے ہیں اور انہی مشترکات کے سائے میں اپنی زندگی کو مزید آگے بڑھانے کے لیے عزم مصمم رکھتے ہیں۔ یہ سلسلہ آج پنجتن پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے میں 5ویں مرحلے میں پہنچا، لیکن امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی سفر جاری و ساری رہے گا۔ جس ذوق و شوق کے ساتھ شہر لکھنؤ کے اس تاریخی حسینیہ محمد علی شاہ میں مرد و زن شریک ہوئے، جوانوں نے جس کثرت کے ساتھ یہاں پر اپنے آپ کو پہنچایا، یہ ایک اچھی نوید ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں انشاءاللہ اتحاد کی فضا ہموار ہوگی۔ آج دشمن یہ چاہتا ہے کہ ہم میں پھوٹ ڈال کر کے وہ حکومت کرے، لیکن ہم دشمنوں کے تمام تر ناپاک عزائم میں انہیں ناکام کریں گے اور آپسی محبت کے سائے میں پیغمبر اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلیمات اور قرآن مجید کی آیتوں کو عملی جامہ پہنائیں گے۔ میں شکر گزار ہوں آپ یہاں تشریف لائے اور اس سیمینار کے حوالے سے باتوں کا دنیا والوں تک پہنچا رہے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش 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 میں ہوتا